فلسطيني، لقد استثني على كل الميادين، بخط بارز يسمو على كل العناوين. حروف اسمي، حروف اسمي، حروف اسمي تلاحقني، تعايشني، تغذيني، تبث النار في روحي وتنبض في شراييني. جبال النهر تعرفني مغامرها وتدريني. بذلت الطاقة الكبرى وقلت لأمتي كوني. صلاح الدين في أعماق أعماق يناديني، وكل عروبتي للثار للتحرير تدعوني. ورايتي التي طويت على ربوات حصيني، وصوت مؤذن الأقصى يهيب بها يغيثوني. وآلاف من الأسرى وآلاف المساجين تنادي الأمة الكبرى وتعتب بالملايين. تقول لهم إلى القدس، إلينا قبلة الدين، إلى حرب تدك الظلم تزرق روح صهيوني. إلى حرب تدك الظلم تزرق روح صهيوني، وترفع في سماء الكون أعلام فلسطيني، وتهدر كلمتي تمضي فلسطيني فلسطيني فلسطيني. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान फर्स्ट के द लेटेस्ट शो में आप लोगों को खुश आमदीद। मैं हूं अली खान। सामईन, पाकिस्तान में बलूचिस्तान के सूबे में पिछले चंद दिनों से जो खबरें हमें मिल रही हैं वो बहुत ज्यादा दिल अफसोदा करने वाली हैं। इंसान बेचैन और बाज औकात बेगर्ज इस वक्त इस मुल्क में इस तरह बैठे हुए हैं जैसे इस मुल्क के एक बहुत खूबसूरत बहुत प्यारे हिस्से में कुछ हो ही नहीं रहा। हमें अब इस मुल्क के लिए आगे बढ़ना होगा और चंद ऐसे फैसले करने होंगे जो बड़े डिसाइसिव होंगे, जो बड़े क्रिटिकल होंगे, जो बहुत पिविटल रोल प्ले करेंगे इस मुल्क की इस्तेहकाम के लिए, इस मुल्क की तरक्की के लिए और इस मुल्क की अवाम जो इस मुल्क की जो अवाम है, जो मासूम अवाम है, जो गरीब अवाम है, उसकी तरक्की के लिए। सामईन, आज के इस शो में हम एक्सक्लूसिवली फोकस करेंगे बलूचिस्तान के इशू पर और मेरे साथ मौजूद हैं आफ्टर अ वेरी लॉन्ग टाइम जैद साहब। जैद हामिद इज ब्रास टैक्स हेड, ही इज चीफ एनालिस्ट, वी ऑल नो अबाउट हिम। अस्सलाम वालेकुम जैद भाई। वालेकुम अस्सलाम अली, क्या हाल है आपके? ठीक ठाक हैं जी, अल्लाह का फजल। वेरी नाइस टू बी विद यू अगेन आफ्टर अ लॉन्ग टाइम, माशाल्लाह। जैद भाई, आई वुड कम स्ट्रेट टू द पॉइंट एंड वी विल स्टार्ट टॉकिंग अबाउट द इश्यू दैट वी आर फेसिंग इन पाकिस्तान, व्हिच स्टार्ट्स फ्रॉम आई थिंक द होल स्टोरी स्टार्ट्स फ्रॉम द जॉन सल्विंस्कीज किडनैपिंग, द यूनाइटेड नेशंस गाय। वो किडनैप कैसे हुआ, अमेरिकन एम्बेसी का उसमें क्या रोल था, पाकिस्तानी इंटेलिजेंस एजेंसीज का क्या रोल था, और ये जो तीन लीडर्स थे जिनकी जिनको कत्ल किया गया बलूचिस्तान में, उनका क्या रोल था, मेरे ख्याल में तमाम स्टोरी लिंक्ड है। आप इसके ऊपर क्या तबसरा करेंगे? देखो अली, ये जो कुछ बलूचिस्तान में हो रहा है, अब वक्त है कि इसके ऊपर बड़े खुलकर बड़ी साफ बात की जाए। ये पाकिस्तान को तोड़ने का जो होलब्रुक का प्लान है, जिसको ये यूगोस्लाविया ऑप्शन कहते हैं, कि जिसकी जिस तरीके से होलब्रुक ने यूरोप में यूगोस्लाविया के हिस्से बखरे किए थे और यूगोस्लाविया को तोड़कर मुकम्मल कई हिस्सों में तकसीम करने का काम जिस अमेरिकन शख्स के जिम्मे दिया गया था, वो होलब्रुक था। और अमेरिकन ने अब उसी शख्स को पाकिस्तान में भेजा है अपनी नई डॉक्ट्रिन एफपैक को मुकम्मल करने के लिए, जो अफगानिस्तान और पाकिस्तान को एक ही थिएटर ऑफ ऑपरेशन समझती है। इस बात को ध्यान में रखिएगा कि बलूचिस्तान का सूबा अमेरिकन के लिए बहुत ज्यादा दिलचस्पी का बायस है। बहुत तवील अरसे से जब ये सोवियत यूनियन को इस इलाके में रोकने की कोशिश कर रहे थे, उनको खौफ यही था कि सोवियत यूनियन अफगानिस्तान से होता हुआ कहीं बलूचिस्तान के रास्ते गर्म पानियों तक ना पहुंच जाए। उसका मतलब सिर्फ सोवियत यूनियन को वहां रोकना नहीं था, बल्कि ये भी इनके मकसद थे कि किसी तरह बलूचिस्तान के पूरे खित्ते पर खुद कब्जा किया जा सके, क्योंकि बलूचिस्तान कुदरती वसाइल से, तेल से, गैस से, सोने से, कॉपर से, टाइटेनियम से, यूरेनियम से भरा हुआ है और दुनिया की
اعلیٰ ترین خزانے اللہ نے پاکستان کی اس خطہ سرزمین کی زمین کے نیچے دیے ہوئے ہیں, اور ان کو بہت عرصے سے نیت اس بات پر خراب تھی. طالبان کی حکومت کا تختہ الٹنے میں آپ کو یاد ہوگا کہ بہت بڑا دخل اس بات کا تھا کہ طالبان نے ان کو بلوچستان کے راستے, افغانستان اور بلوچستان کے راستے گیس پائپ لائن گزارنے کی اجازت نہیں دی تھی, اور یونیکون کا کانٹریکٹ کینسل کر کے انہوں نے ارجنٹینین کمپنی بیڈاس کو کانٹریکٹ دے دیا تھا, جس کے بعد یونیکون نے امریکن گورنمنٹ سے کہا تھا کہ یہاں پر ہمیں تختہ الٹنے کی ضرورت ہے تاکہ ہماری قسم کی حکومت آئے جو اس پورے خطے میں امریکن بزنس انٹرسٹ کو پروموٹ کرے. اور یہ بھی آپ کو یاد ہوگا کہ کارزائی صاحب جو اپوائنٹ کیے گئے تھے صدر, یہ اصل میں یونیکال کے کنسلٹنٹ ہیں, یونیکال کے ملازم کو اپوائنٹ کیا گیا افغانستان کے صدر کے طور پہ. تو اچھا, افغانستان کا جہاں تک معاملہ ہے, ایک بات یہ بھی نوٹ کیجئے گا کہ پچھلے کئی دنوں سے جب سے اوباما صاحب حکومت میں آئے ہیں, یہ ایک ٹروپ سرچ کی بات کر رہے ہیں افغانستان میں کہ بہت بھاری تعداد میں امریکن فوجوں کو وہاں لایا جائے گا, لیکن اس کے ساتھ ساتھ ان کا ایک بہت بڑا لاجسٹیکل کرائسس بھی پیدا ہو گیا ہے. لاجسٹیکل کرائسس یہ ہے کہ ان کی تمام تر سپلائیز پاکستان کے راستے جاتی تھی. اب جب اوباما ڈاکٹرین ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ افغانستان سے پاکستان پر حملے کیے جائیں گے, پاکستان پر ڈرون اٹیکس بھی ہوں گے, ان کی فوجیں بھی ہمارے علاقوں میں داخل ہوں گی, اور جب یہ اس قسم کی حرکتیں پاکستان میں شروع کریں گے تو ان کو یہ معلوم ہے یہ بات اچھے طریقے سے کہ ان کی سپلائی لائن جو پاکستان سے گزرتی ہے وہ پھر بند ہو جائے گی. اب سوال ان کے پاس یہ ہے کہ اور کون سا راستہ امریکنز کے پاس ہے کہ سپلائی لائن کو یہاں سے پاکستان کے علاوہ بائی پاس کر کے افغانستان پہنچایا جا سکے. ان کے ٹرکس ہیں, کنٹینرز ہیں, سینکڑوں کی تعداد میں گاڑیاں کراس کرتی ہیں, تیل ہے, فیول ہے, یہ اب یہ چیزیں ایئر لفٹ نہیں کی جا سکتی, کتنا مہنگا پڑتا ہے. اب اس کے لیے دوسرا گراؤنڈ راستہ جو ہے ان کے پاس وہ ایران کے تھرو ہے کہ ایران کے ذریعے یہ معاملات ایران کی پورٹ بندر عباس پہ سامان اترے اور وہاں سے چابہار پہنچے, وہاں سے ہوگا اور پھر یہ افغانستان میں داخل ہو جائے. ایران سے ابھی تک ان کے تعلقات اتنے اچھے نہیں ہیں کہ یہ براہ راست ایران سے مذاکرات اور معاہدے کرنے کے بعد یہ پاکستان کو بائی پاس کر دیں اور اپنا تمام تر افغانستان کا ٹرانزٹ ٹریڈ جو ہے وہ ایران کے تھرو کریں. افغانوں نے ڈیل کر لی ہے, انڈینز نے ڈیل کر لی ہے ایرانیوں کے ساتھ, ابھی تک امریکہ کی ڈیل نہیں ہوئی ہے. کینیڈین اور دوسرے نیٹو کے ممالک نے فردن فردن ڈیل کرنے کی کوشش کی ہے, کینیڈین کنٹینر جا بھی رہے لیکن ابھی تک امریکنز کو روٹ نہیں ملا ہے. تو امریکنز کے پاس یہ دوسرا آپشن ہے. اب آپ مجھے یہ بتائیے کہ اگر پاکستان بند ہو جاتا ہے, ایران راستہ نہیں دیتا, تو یہ اپنی فوجوں کو سپلائیز افغانستان میں کیسے پہنچائیں گے؟ اور اس کے لیے سب سے شارٹیسٹ روٹ امریکنز کے پاس یہ ہے کہ گوادر کی بندرگاہ پر قبضہ کرے اور گوادر کے راستے فوجیں داخل کرتے ہوئے اپنا ایک روٹ نکالے جو افغانستان کے جنوب میں قندھار کی طرف جائے گا. اور اس کھیل کو دو امپورٹنٹ کوشچنز جو ادھر آتے ہیں, ایک تو یہ کہ کیا اس وقت جو نیٹو اور کینیڈین کنٹینرز ہیں اس کے اندر امریکن سامان نہیں جا رہا, اور دوسرا امریکن سامان اس میں جا رہا ہے, امریکن سامان اس میں ضرور جا رہا ہے, لیکن وہ ایک امریکن کی ریلائبل سپلائی لائن نہیں ہے. کیونکہ جس لیول کے سامان کی یہ بات کر رہے ہیں اس کے اندر ہم بھی دیکھیں, بہت سا سامان ہے جو کنٹینر میں نہیں جا سکتا, جس طرح ان کے ٹینکس ہیں, جس طرح ان کی ہم بھی ہیں, جس طرح ان کی آرٹلری ٹوپے ہیں, جس طرح ان کی وہ اکوپمنٹ ہے, جس طرح ان کے آرمڈ پرسنل کیریئر ہیں, ان کے ٹینک ہیں, یہ سب چیز کنٹینر میں نہیں جاتی, یہ کھلی ہو کے ٹرالر پہ ٹرک پہ رکھی جاتی ہے, اور یہ اکوپمنٹ یہ ایران کے تھرو نہیں گزار سکتے. سو دے نیڈ این اوپن پورٹ جہاں سے یہ اپنا سارا سامان براہ راست افغانستان کے اندر داخل کرے, اور جو چندر باغ کی پورٹ ہے دے ون یوز دیٹ, اور اس کے لیے یہ گوادر کی پورٹ کو اپنے ذہن میں رکھے ہوئے ہیں ایز اے بیک اپ آپشن. اب یہاں پر اس بات کو ذہن میں رکھیے گا, کیونکہ پاکستان میں ان کی سپلائی خراب ہو رہی ہے, افغانستان ان کو ایران سے روٹ نہیں مل رہا ہے, اور یہ پاکستان پر حملہ کرنا چاہتے ہیں. یہ کریٹیکل موقع تھا کہ جب یہ بلوچستان میں اتنا فساد برپا کرنا چاہتے تھے کہ یہ صوبہ پاکستان کے ہاتھ سے نکل جائے, اس موقع پر جان سولکی کا اغوا کیا جاتا ہے. اب دیکھیے یہ بات ہم بڑا ایمفسائز کریں گے یہاں پر کہ جان سولکی کا جو اغوا ہے وہ سی آئی اے کا کورٹ آپریشن تھا, اس بات کو ذہن میں رکھیے گا, جان سولکی کا سی آئی اے کورٹ آپریشن تھا. تو اس کا مقصد یہ تھا کہ اس کو ایک ڈرامہ بنا کر, ایک بہانہ بنا کر اس پورے بلوچستان کے اندر ایک آگ لگائی جائے. ہم آپ کو بتا دیں کس طرح. دیکھیے امریکن گورنمنٹ کی پالیسی ہے کہ وہ کبھی بھی کڈنیپر سے نیگوشیٹ نہیں کرتی, اور جب کوئی امریکن سٹیزن اغوا کر دیا جاتا ہے تو پوری دنیا میں امریکن حکومت ایک ہنگامہ برپا کر دیتی ہے, پوری دنیا میں طوفان برپا ہو جاتا ہے, امریکن فوجیں موو کر جاتی ہیں, اور خاص طور پہ اس لیول کا امریکن آفیسر. اب ہو کر کیا ہے کہ جان سولکی کو اغوا کرتی ہے بلوچستان